बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मतीउर रहमान। आप जानते हैं कि पाकिस्तान का सियासी दर्जा हरारत बहुत गर्म है। एक जानिब हुकूमत जो है वो अपनी हुकूमत बचाने के लिए हर कोशिश कर रही है, जबकि दूसरी जानिब जो अपोजिशन है वो तहरीक में एतमाद जमा करवा चुकी है और हो सकता है कि अगले 72 घंटों में खान साहब वज़ीर आज़म ना रहे, क्योंकि जो MQM है वो भी अपोजिशन का साथ देने लगी है। इस वक्त हो ये रहा है कि हर कोई खरीद रहा है, जो कुछ जिसका दिल कर रहा है वो खरीद रहा है, चाहे वो हुकूमत हो या वो अपोजिशन हो, वो खरीद रहे हैं पैसे से। कहा यह जाता है कि जो शख्स अपने कही गई बात से मुकरता है, पंजाबी में उसके लिए एक मिसाल दी जाती है कि इसने थूक कर चाट लिया है। आज मैं आपको बताऊंगा कि इस मिसाल पर कौन सा सियासतदान पूरा उतरा। सबसे पहले बात करूंगा मैं PTI की, फिर उसके बाद मैं PDM की बात करूंगा। और ये तासुर बिल्कुल ना फैलाया जाए कि मैं PTI के हक में बात करने जा रहा हूं, क्योंकि खान साहब ने कहा था कि न्यूट्रल जो है वो तो जानवर होता है। तो आज मुझे जानवर ही समझा जाए, क्योंकि आज मैं बात जो है वो न्यूट्रल करने जा रहा हूं। PTI की सबसे पहले बात की जाए तो खान साहब ने कहा था कि परवेज इलाही पंजाब का सबसे बड़ा डाकू है और आपने उसे स्पीकर बना दिया। फिर बात यहीं पर खत्म नहीं हुई। जब आपको लगा कि आपकी हुकूमत जाने वाली है तो आपने अवाम का नहीं सोचा, आपने उसी सबसे बड़े डाकू के हाथ में आपने पंजाब की वज़ारत आला देने का ऐलान कर दिया। तो इसे क्या कह सकते हैं आप? ये आप समझदार हैं, आप समझ सकते हैं। फिर खान साहब ने यह कहा कि अल्लाह मुझे शेख रशीद जैसा कामयाब सियासतदान कभी ना बनाए। आपने फरमाया कि मैं शेख रशीद को कभी अपना चपरासी भी ना रखूं। तो जनाब हुआ फिर वही, उन्हें वजारतें भी दी और वो वजारत जो मांगते थे आपने उन्हें दे दी। तो ये यू टर्न कहां से आया? ये मुझे समझ नहीं आती इस बात की कि खान साहब ने जो पहले बातें की थी वो अपनी बातों से क्यों मुकरे। अपोजिशन ये कहती है कि इमरान खान ने ही इनका नाम यूटर्न खान है, क्योंकि इन्होंने बहुत से यूटर्न लिए और इन्होंने अपोजिशन को दीवार में चुनवा दिया और अपनी मर्जी से ये 4 साल पूरे किए। खान गुजार साहब ने डिलीवर नहीं किया, वो एक अलग बात है, उनसे सियासी इख्तलाफात अलग बात है, लेकिन ऐसी सूरत में अपनी वफादारी दिखाना कि आपके एक बार कहने पर पंजाब के उस सूबे से जिस पर सबकी नजर है इस्तीफा दे दिया, तो आई थिंक PTI के लिए एक पॉजिटिव एस्पेक्ट है वज़ीर आला साबिक वज़ीर आला की सूरत में। अब PTI की हुकूमत जो है वो ख़त्म होने के लिए जा रही है और गुज़िश्ता दिनों बहुत सी गहमी थी ऐवान में भी और पूरे मुल्क में। इस वक्त सियासी दर्जा हरारत जो है वो बहुत ज़्यादा है और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने एक ख़त दिखाया जिसमें ये कहा था कि जी मुझे धमकियाँ आई हैं। उसके बाद फवाद चौधरी ने कहा कि ये धमकियाँ हम बताना नहीं चाहते, हम नाम लेना चाहते। तो ये चीज़ें जो थी वो एक सियासी स्टंट था। इसमें सच्चाई जो है वो बिल्कुल नहीं है, क्योंकि PTI की हुकूमत इस वक्त बौखलाहट का शिकार है। तारीख ये बताती है कि आज ये जो तमाम टोला इकट्ठा हुआ है, माजी में एक दूसरे के खिलाफ क्या क्या कहते रहे हैं। लीग की बात की जाए तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए क्या क्या कहते नहीं है ये। इन्होंने येलो कैब का नारा जो लगाया था वो क्यों लगाया था और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ इन्हें खड़ा किया गया था, किसने खड़ा किया था। और जो इन्होंने किया, एक तरफ ये कहते हैं कि हमने मुल्क में डेवलपमेंट की, बेशक जरूर की, मोटरवे बनाई, इन्होंने मुल्क को एक अच्छी राह पर गामजन किया। वो जो जिसका काम है उसे अप्रिशिएट करना चाहिए, लेकिन आज मैं जानवर बन के बात कर रहा हूँ, न्यूट्रल बनकर बात कर रहा हूँ। मैं नून लीग के इक़्तिदार में आते ही नवाज शरीफ और मरियम नवाज को पद से पुष्प डाल दिया जाएगा और इसकी बड़ी वजह वही है जो कि मैंने आपको बताया है कि एक तो ये आर्मी चीफ के खिलाफ और पाकिस्तानी इदारे के खिलाफ बोले। अगर पाकिस्तान आना चाहते हैं और सियासत में अपना कदम रखना चाहते हैं दोबारा, तो ये आईनी और कानूनी तौर पर इदारे से माफी मांगेंगे और तमाम इदारों से माफी मांगेंगे, क्योंकि इन्होंने अदलिया पर, इन्होंने फौज पर बाकायदा तौर पर जो इल्जामात लगाए हैं उन्हें या तो प्रूव करेंगे या फिर ये इदारों से माफी मांगेंगे। PDM पे जब इन्होंने शमूलियत इख्तियार की तो आप जानते हैं तारीख जो है वो अपने आप को दोहराती है और तारीख से जालिम चीज कोई नहीं है। आप पाकिस्तान पीपल पार्टी के साथ मिलके, उस जद्दारी के साथ मिलके जिन्हें आपने लाड़काना की सड़कों पर घसीटना था,
آپ کہتے تھے کہ پاکستان کا سب سے بڑا چور زرداری ہے جس نے 2007 سے 2008 سے 2013 تک عوام کا مینڈیٹ چوری کیا، جس نے مہنگائی کی، جس نے پاکستان پاور کو بیچا، جس نے پاکستان سٹیل مل کو بیچا، جس نے بہت سارے کام جو ہے پاکستان کی سالمیت کے خلاف کیے، لیکن آج آپ ان کے ساتھ مل گئے ہیں۔ پھر بات کی جاتی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی، جنہوں نے یہ کہا تھا کہ جی نواز شریف نے ایٹم بم اپنے ہاتھ میں پکڑ کے تو نہیں چلایا۔ ان کے بہت سے لیڈر کہتے رہے ہیں کہ جی نواز شریف سے کرپٹ انسان آج تک پورے پاکستان میں آئے کوئی نہیں۔ نواز شریف کو ضیاء الحق نے پیدا کیا ہمیں نیچا دکھانے کے لیے۔ ایک طرف نواز شریف اور ایک طرف نون لیگ یہ کہتی رہی ہے کہ جی ملک توڑا انہوں نے، پیپل پارٹی نے ملک توڑ دیا، پاکستان کے دو ٹکڑے کر دیے۔ ایک طرف یہ کہتے رہے ہیں اور دوسری جانب پاکستان پیپل پارٹی یہ کہتی رہی ہے کہ یہ چور ڈکیت جنہوں نے آ کر ملک کو لوٹا، انہوں نے فوج کے ساتھ مل کر یہ کیا اور آج ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہیں۔ بلاول کہتا رہا ہے کہ جی یہ چور ہے، یہ ڈکیت ہے، انہوں نے منی لانڈرنگ کی ہے، اور آج باہوں میں باہیں ڈالے، ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے کھڑے ہیں۔ اور اب بات کی جاتی ہے اگر مولانا فضل الرحمان کی، جو آج کھڑے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی ہم نکلے ہیں مہنگائی کے خلاف، ہم نکلے ہیں یہ کرنے، ہم نکلے ہیں وہ کرنے کے لیے۔ تو جب شہید محترمہ بے نظیر بھٹو اقتدار میں آئیں تو یہ وہی مولانا تھے جنہوں نے فتویٰ جاری کیا تھا کہ عورت کی حکمرانی جائز ہی نہیں ہے، اور آج عورت کے ساتھ مریم نواز کے ساتھ مل کر ہاتھ کھڑے کر کے کہتے ہیں کہ جی ہم پاکستان بچانے کے لیے نکلے ہیں۔ تو یہ ڈسکو مولوی جو ہے اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ جی ہم پاکستان کی سالمیت کے لیے نکلے ہیں، ہم نے پاکستان کے لیے یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے۔ ڈیزل کا انتخاب جو کہ عمران خان صاحب انہیں دیتے ہیں، کیوں دیتے ہیں سب کو پتہ ہے، میں بتانا نہیں چاہتا۔ تو یہ تمام لوگ اسی مثال پر پورا اترے ہیں جو کہ میں نے آپ کو پہلے دی تھی۔ پاکستان تحریک انصاف ہو، پاکستان مسلم لیگ نون ہو، پاکستان پیپل پارٹی JUF یا جتنی بھی جماعتیں ہیں، MQM کا کردار اتنا سا ہے بھتہ خور جو کہ ملک کو آگ لگاتے رہے ہیں۔ الطاف حسین وہاں پر بیٹھ کر کہتا رہے کہ جی پاکستان کے خلاف نعرے لگاؤ، آج یہ کہتے ہیں اپوزیشن کے ساتھ مل کر کہ ہم نے پاکستان بچانا ہے۔ پاکستان پیپل پارٹی سے سوال اتنا سا بنتا ہے کہ آپ قادری صاحب کے پاس جا کے کہتے تھے کہ جی یہ قاتل ہیں ثانیہ ماڈل ٹاؤن کے۔ زرداری صاحب یہ کہتے رہے ہیں کہ جی انہوں نے لاشوں کی سیاست کی ہے۔ زرداری صاحب مرکز میں جا کر طاہر القادری کے ساتھ بیٹھ کر یہ کہتے رہے ہیں کہ جی انہوں نے آپ کے بندوں کو شہید کیا ہے، انہوں نے عورتوں پر گولیاں چلائی ہیں، یہ شہباز شریف جو ہے یہ قاتل ہے، اور اسی شہباز شریف کو کہتے ہیں کہ ہم وزیر اعظم بنائیں گے اور ہم اپنا کوئی بھی بندہ کھڑا نہیں کریں گے۔ تو یہ سیاست ہے آپ کی، تو پھر میں اسے کیا کہوں؟ خان صاحب کہتے ہیں کہ ان کا نام چیری بلاسم رکھ دینا چاہیے۔ میرے خیال سے زرداری صاحب کا نام ہی ہونا چاہیے، کیونکہ آپ سیاست نہیں کرتے، ملک کو بچانے کی سیاست نہیں ہے، یہ ہوس ہے، کرسی کی ہوس ہے جو کہ اس وقت آل پاکستان لوٹ مار ایسوسی ایشن کر رہی ہے۔ پاکستان کے لیے کوئی نہیں نکلا، عام عوام کے لیے کوئی نہیں نکلا۔ ان کا مینیفیسٹو دیکھا جائے تو انہوں نے کوئی دھرنا نہیں دیا، تاریخ گواہ ہے کبھی کسی نے دھرنا دیا ہو کہ جی مہنگائی ہو گئی ہے۔ یہ تھے وہ حقائق، یہ تھی وہ تاریخ، یہ تھی وہ باتیں جو شاید بہت سے لوگوں کو نہیں معلوم کہ ماضی میں ایک دوسرے کی عزتیں اچھالنے والے آج ایک دوسرے کی عزتوں کے نمبردار بنے ہوئے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ یہ سیاست ہے۔ اگر یہ سیاست ہے جو یہ کر رہے ہیں تو پھر جو عمران خان نے کیا وہ بھی سیاست آپ کہہ سکتے ہیں، اور اگر وہ سیاست نہیں ہے تو یہ بھی سیاست نہیں ہے۔ یہ باتیں جو ہیں وہ آپ کو سمجھنی چاہیے، فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے، کون اچھا ہے کون برا ہے فیصلہ آپ نے کرنا ہے، کیونکہ آپ کو صرف بیوقوف بنایا جاتا ہے۔ وہ حکومت کسی کی بھی ہو، کسی کا کوئی ساتھ نہیں دیتا۔ وہ بلاول بھٹو آج اٹھ کے کہتے ہیں کہ جی حکومت نے غلط کر دیا، ان کی اپنے سندھ میں اگر جا کر حالات دیکھے جائیں تو وہاں پینے کا پانی موجود نہیں ہے۔ ہر سال میں جو پاکستان پیپل پارٹی نے ملک کا حال کیا وہ آپ کے سامنے ہے، اور جس کے اپنے صوبے میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ پینے کا صاف پانی موجود نہیں ہے، وہ کیا پاکستان کو انصاف دلائے گا اور کیا وہ پاکستان کا نام روشن کرے گا؟ یہ صرف اس وقت سیاسی جنگ ہے کہ ہم نے حکومت کو گرانا ہے اور خود آگے آنا ہے۔ تو حکومت بے شک گر جائے، لیکن پاکستان کی بقا کے لیے کچھ کریں تو ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ پاکستان کی بقا کے لیے، پاکستان کی سالمیت کے لیے جو بھی اچھے کام کرے گا، ہم بحیثیت قوم
اسے ووٹ دیں گے ہم اس کی عزت کریں گے, خواہ وہ پاکستان مسلم لیگ نون ہے, پیپل پارٹی ہے, UAF ہے, جو بھی ہے, صرف پاکستان کا سوچیں اور اپنی سوچ کو پاکستان کے لیے ہی میسر کریں. اللہ